آزاد کشمیر کے علاقے بھیمبر میں ایک گاڑی کو حادثہ، مسافر وین بے قابو ہو کر کھائی میں گر گئی۔ حادثے میں 5 سالہ بچہ جاں بحق ہو گیا، 18 افراد زخمی ہو گئے جنہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ 3 زخمیوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ آزاد کشمیر کے علاقے بھیمبر میں گاڑی کو حادثہ ہوا، مسافر وین بے قابو ہو کر کھائی میں گر گئی۔ حادثے میں 5 سالہ بچہ جان کی بازی ہار گیا، 18 افراد زخمی ہو گئے جنہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ 3 زخمیوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ آزاد کشمیر کے علاقے بھیمبر میں گاڑی کو حادثہ پیش آیا، مسافر وین بے قابو ہو کر کھائی میں جا گری۔ حادثے میں 5 سالہ بچہ جاں بحق ہو گیا، 18 افراد زخمی ہو گئے ہیں جنہیں ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔